अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन व नाज़रात, अल-महदी टीवी के प्रोग्राम सिराते मुस्तकीम की 24वीं किस्त के साथ आमाले लैलतुल बराअत के उन्वान पर गुफ्तगू करने के लिए सखावत हुसैन सदरालवी हाजिर खिदमत है। सबसे पहले तो मैं मसनून तरीक़े पे चलते हुए तमाम हज़रात व ख़वातीन की खिदमत में सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह पेश करने की सादत हासिल करता हूँ। साथ ही शाबान की मुबारक और फोर्थ कमिंग आने वाले बहुत बड़े ओकेजन लैलतुल बराअत की मुबारकबाद और इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के विलादत के आने वाले दिन की मुबारकबाद पेश करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम। सवाल पूछता है कि कोई मतलब दुआ देने के लिए सदका वो ऐसा कर चुका संसार में बैठे उन्होंने मसादत में सवाल करके जवाब पूछना चाह रही हैं कि क्या जो होने सैयद ने इन्होंने तो सदका जायज है वो आते ने कि हाँ जी सदका होना तो जायज है और सिर्फ ऐसे बैत सदका आराम से इन्ना सैयदा से नहीं। बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल फरमाई, बड़ी मेहरबानी। आप वाच कर रही हैं हमारा प्रोग्राम? जी हाँ जी ठीक है, आप अभी सुनिए, मैं जवाब अर्ज करता हूँ। जो सवाल अभी आया है उसका जवाब मैं अर्ज करूं कि सदका गैर सैयद का सैयद पर हराम है, क़यामत तक हराम है। खा वो सैयद पहली सदी हिजरी का हो या वो सैयद आखिरी सदी हिजरी का हो। असदका तो अलैना हराम का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि अहले बैत पर सदका हराम है। जो भी औलादे रसूल हैं उन पर सदका हराम किया गया है। वो औलाद रसूल ज़रूरी नहीं कि पहली सदी के हों, आज के भी जो औलाद रसूल सादात किराम हैं बल्कि बनी हाशिम, उन पर गैर बनी हाशिम का सदका हराम है। इसकी मिसाल आपको फितरे में मिल जाती है। फितराना गैर सैयद का फितरा सैयद नहीं ले सकता। गैर सैयद की ज़कात वही सदका उसी को कहा जाता है, सैयद नहीं ले सकता, उसके लिए यह हराम है। बल्कि फलसफतुल अहकाम में इस बात की वजाहत की गई है कि क्योंकि ज़कात ख़ानदान रसूल पर गैर ख़ानदान रसूल की हराम की गई थी, इसलिए खुम्स को वाजिब किया गया कि लोग खुम्स दें, जिसका आधा हिस्सा हक़्क़ुस सादात यानी सादात किराम के लिए होगा। बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल फरमाई। आज हमारा प्रोग्राम सिरात मुस्तकीम का 24वां प्रोग्राम लैलतुल बराअत के आमाल के बारे में है। अलबत्ता रिमाइंड करा रहा हूं कि इंशाअल्लाह थर्सडे को मगरिब की नमाज से लेकर फजर तक आमाल होंगे। जश्न होगा इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का, लैलतुल बराअत के आमाल होंगे अल-महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में, और तमाम आमाल को लाइव दिखाया जाएगा। जो हजरात व ख़वातीन
دلچسپی رکھتے ہوں وہ تھرسڈے کو almahdi.tv.com آن کر لیں. انشاءاللہ ان کی خدمت میں تمام اعمال دکھائے جائیں گے. صرف نیاز کا پورشن 1 گھنٹے کا نہیں دکھایا جائے گا جو کہ تقریباً 11 بجے ہوگا. 11 سے 12 وقفہ ہوگا. انشاءاللہ 9:30 بجے سے لے کر اور تقریباً 2:30 بجے تک اعمال اور جشن لائیو دکھائے جائیں گے. اگر آپ ہمیں کال کرنا چاہیں تو ہمارا نمبر ہے 848-999-2263. آپ ہمیں کال بھی کر سکتے ہیں. اب آپ کی خدمت میں آج میں لیلۃ البراءت کے بارے میں وظائف و اعمال پیش کرنے لگا ہوں. سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیجئے کہ لیلۃ القدر کے بعد لیلۃ البراءت سے افضل کوئی اور رات نہیں ہے. لیلۃ البراءت کو لیلۃ البراءت، شب براءت، نائٹ آف براءت، براءت کی رات اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس شب میں اللہ سبحانہ و تعالی اپنے بندوں کو جہنم سے براءت کا سرٹیفکیٹ عطا کرتا ہے. اسی شب میں فقر و فاقہ سے براءت کی گارنٹی بھی دی جاتی ہے. اسی شب میں بدقسمتی سے براءت بھی دی جاتی ہے. اسی شب میں سال بھر کے لیے حادثات سے دوری اور براءت بھی لکھی جاتی ہے. ایک کال میں لے لیتا ہوں پھر انشاءاللہ شب برات کے اعمال کے عنوان پر صراط مستقیم کا 24واں پروگرام جاری و ساری رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بات کر رہا ہوں. جی کیسے خیریت سے؟ بہت شکر اللہ کا. آپ سے جی دعا. اچھا میں نے ایک سوال پوچھنا تھا کہ عربی ایک مقولہ ہے النسیان من العصیان، یہ جو شاباش، عقلی کی کمزوری جو ہے وہ گناہوں کی وجہ سے ہوتی ہے. بہت اچھی، اس کی تھوڑی سی وضاحت کروا دیجیے. بہت عمدہ سوال ہے. بڑی مہربانی. عمر صاحب نے ہمیں سوال کیا ہے، ہم سے سوال کیا ہے. ابھی عرض کرتا ہوں، واچ کرتے رہیں. عمر صاحب کا سوال یہ ہے کہ النسیان من العصیان. ظاہر ہے کہ عمر صاحب کا تعلق اہل سنت سے ہے اور ان کا یہ بڑا خوبصورت کوشچن ہے کہ اگر یہ روایت ہو النسیان من العصیان تو بہت بڑا مسئلہ حل ہو جاتا ہے کہ بھولنے کی بیماری گناہ کی وجہ سے ہوتی ہے. تو حضور تو کیونکہ گناہ کرتے نہیں تھے لہذا حضور کو تو نسیان ہو ہی نہیں سکتا. اور اخلاقی پہلو یہ نکلتا ہے کہ ہمارے بہت سارے لوگ جو گناہوں کی دلدل میں پھنس جاتے ہیں، جنسی بے روی میں، شراب خوری میں، حرام خوری میں، رشوت خوری میں، نجس خوری میں، نجس خرید و فروخت میں، حرام خرید و فروخت میں، اپرچونٹی ہونے کے باوجود حلال بزنس نہیں کرتے، جانتے بوجھتے ہوئے حرام کھا لیتے ہیں، نامحرموں کو دیکھتے ہیں، دوسروں کی عزتوں اور ناموسوں پہ ڈاکے ڈالنے کی پلاننگ کرتے ہیں، یا اس قسم کے اور اخلاقی جرائم، غیبت و تہمت و حسد و نفاق وغیرہ کرتے ہیں، ان کا حافظہ واقعاً کمزور ہو جاتا ہے. اور یہ میں نے زمانے طالب علمی میں اس حدیث کو پڑھا تھا. سورس کا مجھے علم نہیں ہے بالکل، مگر حدیث میں نے ضرور پڑھی تھی کہ النسیان من العصیان،
اول الناس اول الناس، پہلا انسان ہی بھولنے والا تھا. یہ ضروری نہیں ہے کہ عصیان سے مراد وہ گناہ کبیرہ ہی ہو، بعض اوقات ترک اولا سے بھی نسیان ہو سکتا ہے. اس لیے ہم دلیل دیتے ہیں کہ حضور کو قطعا نسیان نہیں، اس لیے کہ انہوں نے تو ترک اولا بھی نہیں کیا. وہ نسیان کی چھوٹی قسم ہے کہ شاید فرشتہ کوئی امر الہی بجا لانے میں بھول چوک کا شکار ہو جائے، جیسے فطرس تھا. بہت شکریہ عمر صاحب، آپ نے ہم سے سوال کیا اور آج کے پروگرام میں شیئر کیا. لیلۃ البراءت 14 اور 15 کی درمیانی رات ہے، شب براءت. ہمارے یہاں اس کی غلط پروننسیشن ہوتی ہے، کہتے ہیں شب برات. شب برات نہیں ہے بلکہ شب براءت. جبریل نے کہا یہ 15ویں رات ہے یا رسول اللہ، اس رات میں آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، رحمت کے دروازے، رضوان مغفرت کے دروازوں کو کھول دیتے ہیں، فضل و توبہ و نعمت کے دروازے، جود و سخا و احسان الہی کے در وا کر دیے جاتے ہیں. کائنات میں جتنے حیوانات اللہ نے پیدا کیے ہیں ان کے بالوں کے برابر بندوں کو اس شب میں اللہ جہنم سے براءت عطا فرماتا ہے. اسی رات میں یہ جو آ رہی ہے رات پرسوں کی، یاد رکھیے کل کا دن 13 کا دن ہے، پرسوں 14 ہے، جمعہ کو 15 ہے. تو اس شب براءت میں امام حسین علیہ السلام کی زیارت نہ بھولیے گا، جو کہ عموماً ہمارے ہاں اعمال کی راتوں میں خواب لیال القدر ہو، خواب رجب کی 27 ہو، خواب 3 شعبان ہو، ہمارے ہاں عموماً زیارت امام حسین سلام اللہ علیہ کو پڑھا جاتا ہے. اسے بھولیے گا نہیں. البتہ کل کا روزہ بھی نہ بھولیے گا، کل پرسوں 3 دن کا، کیونکہ یہ ایام البید ہے، 13 14 15. کل روزہ رکھیے، پرسوں روزہ رکھیے، شب بھر کے اعمال کیجئے، چھٹی لے سکے تو چھٹی لیجئے. اس شب میں عہد طفولیت میں بچپن میں مجھے یاد ہے ہم 100 رکعت نماز پڑھا کرتے تھے. اب تو مجھے یاد نہیں ہے کہ امریکہ میں کہیں بھی یا کینیڈا میں 100 رکعت نماز پڑھی جاتی ہو. انشاءاللہ ہمارا ارادہ ہے پرسوں بشرط زندگی ہم 100 رکعت نماز انشاءاللہ پڑھائیں گے. یاد رکھیے جو اعمال و وظائف اس شب میں ہے، میں ابھی عرض کروں گا، ڈیٹیل پوچھنی ہو تو آپ کال کر سکتے ہیں. جبریل نے کہا یا رسول اللہ اسی رات میں اجل معین کی جاتی ہے، موت لکھی جاتی ہے. دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ المہدی ٹی وی کے ناظرین و ناظرات کو درازی عمر، حیات خضر عطا فرمائے. اور اگر یا اللہ ہم میں سے کسی کی موت اس سال میں لکھی ہے تو اسے محو فرما دے. تجھے صدقہ ہے اپنی ذات کا، تجھے قسم دیتے ہیں نبی و آل نبی کی، تجھ سے بھیک مانگتے ہیں لیلۃ البراءت کی عیدی کے طور پر اور امام زمانہ علیہ السلام کی ولادت کے آنے والے یوم کی قسم دے کر تجھ سے درازی حیات کا مطالبہ ہو، اپیل اور گزارش کرتے. اسی سال اگلے سال تک کا رزق تقسیم ہو جاتا ہے. جو کچھ سال میں ہونے والے واقعات ہیں اسی رات میں لکھ دیے جاتے ہیں. یا رسول اللہ جو شخص اس رات میں تسبیح و تعلیل و تکبیر، دعا، نماز، قرات قرآن، مستحب نمازیں، استغفار کرے، شب بیداری کرے تو اس کے لیے منزل مقصود
بہشت ہوگی، اس کو اللہ تعالیٰ بہشت میں آرام کی جگہ عطا فرمائے گا، اور اس شب کے اعمال کے عوض اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ یا رسول اللہ، جو شخص اس رات میں 100 رکعت نماز پڑھے، ہر ایک رکعت میں سورہ حمد کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے، جب نماز سے فارغ ہو 10 مرتبہ آیت الکرسی، 10 مرتبہ اخلاص، 10 مرتبہ جب نماز سے فارغ ہو 10 مرتبہ آیت الکرسی، 10 مرتبہ فاتحہ، 100 مرتبہ سبحان اللہ، اللہ اس کے 100 گناہ جو کبیرہ ہوں باعث ہلاکت، باعث جہنم، وہ معاف فرمائے گا۔ اللہ اسے ہر سورہ اور تسبیح کے عوض جنت میں ایک محل عطا فرمائے گا۔ 100 رشتہ داروں میں سے 100 رشتہ داروں کی سفارش کو اللہ قبول فرمائے گا۔ اللہ اسے شہداء کے ثواب میں شریک کرے گا۔ یا رسول اللہ، جبریل کہہ رہے ہیں، یا رسول اللہ، آپ اپنی امت کو اس شب میں شب بیداری کا حکم دیں۔ ویسے تو شادیوں میں ماشاءاللہ امت محمد ہر ویکینڈ پہ شب بیداریاں کر رہی ہے، مگر اس شب میں قربتاً اللہ شب بیداری کیجیے۔ حتیٰ کہ مجھے ابھی ریسنٹلی شکایت ملی ہے، فجر قضا ہو رہی ہے، اپنی بھی گھر والوں کی، اس لیے کہ لیٹ نائٹ تک گانے سنتے ہیں، بڑے بڑے اشراف ہاتھوں میں تسبیحاں پکڑ کے تسبیح بھی پڑھ رہے ہیں، گانے بھی سن رہے ہیں، جو کہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ یا رسول اللہ، یہ بہت شریف رات ہے، کوئی فرشتہ ایسا نہیں جو شب برات میں اللہ کے حضور سر بے رکوع، سر بسجود یا سر تسلیم خم نہ کرے۔ لیلۃ البرات میں اللہ کے رسول، اللہ ہر ذکر و تسبیح کرنے والے، عبادت و نماز ادا کرنے والے، قرات و تلاوت کرنے والے کی طرف نظر رحمت فرماتا ہے، اور کوئی بھی توبہ کرنے والا ایسا نہیں جسے خدا لیلۃ البراءت میں معاف نہ فرما دے۔ کوئی مستغفر ایسا نہیں، استغفار کرنے والا، جو معاف نہ کر دیا جائے۔ اب ذرا کاغذ قلم ہاتھ میں لے لیجئے یا ڈائری، اس پر ذرا ترتیب وار وظائف لکھیے۔ ان ترتیب وار وظائف میں نمبر وار آپ نوٹ فرماتے چلیں، تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ کون سے اعمال و وظائف ہم نے بجا لانے۔ نمبر 1، شب بیداری۔ اس شب میں بیدار رہیں۔ ہے تو بڑی مشکل شب بیداری، مگر آپ کو لذت محسوس ہوگی اگر آپ اطاعت رب میں ایک شب اللہ کے لیے شب بیداری کریں۔ ویسے 2-3 بجے تو شادیوں سے آتے ہی ہیں، شب بیداری ہو ہی جاتی ہے، ایک شب اللہ کے لیے شب بیداری کریں، عبادت و ریاضت میں گزاریں، تلاوت و قرات میں گزاریں، نماز و ذکر میں گزاریں۔ پہلا عمل شب بیداری۔
دوسرا عمل لیلۃ البراءت کا غسل جو مغرب سے پہلے کر لیں. شاور تو آپ لیتے ہی ہیں, شاور میں نیت کر لیں, بے شک ارلی ہو جائے تو کوئی حرج نہیں. دوسرا عمل غسل. تیسرا عمل 100 رکعت نماز. چاہے تو 6 دن کی قضا نمازیں پڑھ لیں, تو یہ 102 رکعت بن جائے گی. چاہے تو یہ کر لیں. یہ تیسرا عمل ہے. چوتھا عمل کھلا لا الہ الا اللہ پڑھنا, سبحان اللہ پڑھنا, الحمدللہ پڑھنا, کھلا قرآن, کھلا استغفار. گویا ریاضت و عبادت میں شب بسر کریں. پانچواں عمل زیارت امام حسین علیہ السلام. چھٹا عمل شعبان کی 14 اور 15 کی درمیانی شب میں 4 رکعت نماز پڑھے, ہر رکعت میں سورہ حمد کے بعد 10 مرتبہ اخلاص. دوبارہ سن لیں. چھٹا عمل 4 رکعت نماز ہے, عشاء کے بعد پڑھنی ہے. سورۃ الفاتحہ 1 مرتبہ, 2 کر کے پڑھنی ہے. 10 مرتبہ سورہ توحید, اور جب نماز سے فارغ ہو تو 10 مرتبہ یا رب اغفر لنا, 10 مرتبہ یا رب ارحمنا, 10 مرتبہ یا رب تب علینا, 21 مرتبہ سورہ اخلاص, اور پھر 10 مرتبہ کہے سبحان الذی یحیی الموتى ویمیت الاحیاء وهو علی کل شیء قدیر. اس نماز کے بعد جو دعا کریں گے اللہ قبول فرمائے گا. دنیاوی اور اخروی حاجتوں کو اللہ پورا فرمائے گا. یہ اصحاب الیمین میں سے قرار پائے گا جو یہ 4 رکعت نماز پڑھ لے, اور اگلے سال تک اس کو کوئی حادثہ نہیں ہوگا, کوئی بیماری نہیں لگے گی, کوئی بے برکت نہیں ہوگی, کوئی روزگار نہیں چھوٹے گا, کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا. 1 سال کی گارنٹی ہو جائے گی صرف 4 رکعت نماز. ہر رکعت میں 1 دفعہ فاتحہ, 10 مرتبہ سورہ قل هو اللہ احد. اگرچہ میں نے 100 رکعت کے بارے میں 10 دفعہ اخلاص کی روایت بیان کی ہے, اور ایک اور روایت بیان کر دوں کہ 4 رکعت نماز میں بعض روایتوں میں نے دیکھا ہے کہ 10 کی بجائے 100 رکعت, 100 مرتبہ, 10 کی بجائے 100 مرتبہ اخلاص کی تلاوت. 100 مرتبہ نہ کر سکیں تو 10 مرتبہ کر لیں. نماز سے فارغ ہونے کے بعد یہ دعا بھی ہے اللہم انی الیک فقیر ومن ابوابک خائف مستجیر رب لا تبدل اسمی ولا تغیر جسمی رب لا تجہد بلائی ولا تشمت بی اعدائی اعوذ بعفوک من عقابک واعوذ برحمتک من عذابک واعوذ برضاک من سخطک واعوذ بک منک جل ثناؤک انت کما اثنیت علی نفسک وفوق ما یقول قائلون فیک. یہ میں 23ویں پروگرام میں بھی آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں یہ دعا. اب تک 6 اعمال آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے. ساتواں عمل اس شب میں 100 مرتبہ سبحان اللہ, 100 مرتبہ الحمدللہ,
100 مرتبہ اللہ اکبر، 100 مرتبہ 100 مرتبہ سبحان اللہ، 100 مرتبہ الحمدللہ، 100 مرتبہ اللہ اکبر، 100 مرتبہ کلمۃ الاخلاص لا الہ الا اللہ. اس چھوٹے سے عمل سے سارے گناہ معاف ہو جائیں. انشاءاللہ تھرسڈے کو 9:30 almehdi.tv.com یا شاوا BTV جادو پہ جو المہدی ٹی وی ہے اسے آن کر لیجئے. انشاءاللہ لائیو اعمال کرائیں گے اللہ کے حکم سے. پہلے جشن ہوگا پھر اعمال ہوں گے. آپ یوں سمجھ لیں کہ 11:30 سے لے کر 2:30 بجے تک یہ 3 گھنٹے کنٹینیوس بغیر وقفے کے اعمال. 8واں عمل، اس شب میں تسبیح فاطمۃ الزہرا پڑھنے کا بڑا ثواب ہے. تسبیح سے پہلے 2 رکعت نماز پڑھنی ہے. 8واں عمل، پہلی رکعت میں فاتحہ کے بعد سورہ قل یا ایھا الکافرون اور دوسری رکعت میں 1 مرتبہ فاتحہ کے بعد سورۃ الاخلاص. بس فجر کی طرح جیسے یہ نماز پڑھ لیں تو تسبیح فاطمۃ الزہرا جس کا ثواب 1000 رکعت مستحب کے برابر ہے. اس کے بعد یہ دعا ہے جو کل بیان کر چکا ہوں، یا من الیہ یلجأ العباد فی المہمات الی آخر. 20 مرتبہ کہے یا رب یا اللہ، 7 مرتبہ کہے لا حول ولا قوت الا باللہ، 7 مرتبہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، 7 مرتبہ لا قوت الا باللہ اور 10 مرتبہ درود پڑھے تو بارش کے قطرات کے برابر اس کے گناہ کیوں نہ ہوں ان 2 رکعتوں اور ان تسبیحات کے بعد معاف ہو جائیں گے. 9واں عمل یہ دعا ہے، اللہم اقسم لنا من خشیتک ما یحول بیننا وبین معصیتک الی آخر. صاف ستھرا لباس پہننا ہے، شب برات میں غسل کرنا ہے، باطہارت رہنا ہے. ایک اور عمل، 10واں عمل، عشاء کے بعد 2 رکعت نماز پڑھے. پہلی رکعت میں حمد کے بعد 3 آیتیں سورۃ البقرہ کی اور پھر پہلی 3 آیتیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. پھر آیت الکرسی اور 3 آیتیں سورہ بقرہ کی آخری پڑھیں. اور دوسری رکعت میں الحمد کے بعد 7 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق، 7 مرتبہ قل اعوذ برب الناس، 7 مرتبہ اخلاص. اس کے بعد سلام پھیرے، پھر 4 رکعت نماز پڑھے. پہلی رکعت میں حمد کے بعد سورہ یاسین، دوسری رکعت میں حامیم الدخان 2 کر کے، تیسری رکعت میں سجدہ الف لام حامیم سجدہ اور چوتھی رکعت میں سورہ تبارک الملک 29ویں پارے کی. اگر کوئی شخص 10 مرتبہ سورہ توحید پڑھ لے، وہ جو ہر رکعت میں 100 رکعت میں سے، تو حدیث میں آیا ہے کہ ہر اخلاص کے بدلے میں 3 حاجتیں پوری ہوں. یعنی وہ ہر نماز میں ہر رکعت میں 30 حاجات پوری ہو جائیں گی. 12واں عمل، تہجد کی نماز کے بعد یا پہلے یہ دعا پڑھے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد شجرۃ النبوہ الی آخر. یہ امام زین العابدین علیہ السلام کا بتایا ہوا
अमल है। 13वां अमल, हजार मरतबा सूरह तौहीद, 1000 मरतबा इस्तिग़फ़ार, 1000 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद 4 रकअत नमाज पढ़े, हर रकअत में 1000 दफ़ा आयतुल कुर्सी। अल्लाह ताला उसके लिए 2 फरिश्ते मुअय्यन करेगा जो इसकी हर बुराई, हर शैतानी वसवसे और हर जालिम से इसे महफूज रखे। नेकियां लिखी जाएंगी, गुनाह नहीं लिखे जाएंगे और फरिश्ते उसके साथ रहेंगे। अलबत्ता मेरे उस्ताद बुजुर्गवार ने आयतुल्लाह अल्लामा अख्तर अब्बास ने लिखा है, फरमाते हैं कि ये 1000 दफ़ा लगता है कि शायद मुसामहा हुआ है। आयतुल कुर्सी 1000 मरतबा मुमकिन नहीं है, तो हो सकता है 100 हो या 10 हो। बहरहाल अगर ना भी पढ़ सके कुछ दफ़ा पढ़ ले। 14वां अमल, अल्लाहुम्मा अंतल हय्युल क़य्यूम अल अलीयुल अज़ीम का इसमें आज़म है। 15वां अमल, यह बीबी आयशा से रिवायत है कि आपने इस शब में देखा कि हुजूर गायब है। ढूंढती हुई गई, हुजरों में तलाश किया, बिलाखिर हुजूर को बकी की तरफ इस शब में सजदे में सर रख के ये पढ़ते हुए सुना, सजद लका समादी व जनानी व आमन बिका फुआदी व हाज़िही यदाय व मा जनैतु बिहिमा अला नफ्सी या अज़ीम युरजा लिकुल्लि अज़ीम इग़फ़िर ली ज़ंबल अज़ीम फ़इन्नहु ला यग़फ़िरु ज़ंबल अज़ीम इल्ला अल अज़ीम। फिर रुख़सारा अपना रखा, ज़मीन पर कहा, आऊज़ु बिनूरि वजहिका अल्लज़ी अज़ाअत लहु अस्समावातु वल अर्ज़ु वतकशफ़त लहु ज़ुलुमातु व सला अलैहि अम्रुल अव्वलीन वल आख़िरीन मिन फ़ुजाति निक़मतिक व मिन तहवील आफ़ियतिक व मिन ज़वाल निअमतिक अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी क़ल्बन तक़िय्यन नक़िय्यन मिन अश-शिर्क बरीअन ला काफ़िरन वला शक़िय्या। फिर हुजूर ने फरमाया, बीबी आयशा रिवायत करती हैं कि आज की शब में अजल लिखी जाती है, रिज़्क़ तक़सीम होता है और इसमें हाजी लिखे जाते हैं, कौन लोग हज पे जाएंगे कौन नहीं जाएंगे। दुआ करता हूँ लैलतुल बरात के सदके में आप तमाम नाज़रीन नाज़रात हज बैतुल्लाह और ज़ियारत अमाकिन मुक़द्दसा से बहरामंद हो। बनी कुलैब के रेवड़ के भेड़ बकरियों के बालों से भी ज्यादा मखलूक को अल्लाह सवाब देता है। हुजूर ने हजरत आयशा को ये बताया और तमाम मलाइका आसमान से जमीन पर उतर आते हैं इस शब में। 16वां अमल इस्तिग़फ़ार है और नमाज जाफर तैयार है। मैंने अपनी किताब तोहफे दरवेश में इन तमाम अमाल को तफसील से लिखा है। 17वां अमल 4 रकत नमाज है जिसकी हर रकत में 300 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत। 17वां अमल, यह 17वां अमल आपकी खिदमत में पेश किया गया। ये 17 अमाल शब के अमाल है जिसको शबे बराअत कहते हैं। नाज़रीन नाज़रात, अगर आप कॉल करना चाहें तो आप कॉल करके भी पूछ सकते हैं। हमारा नंबर है 848-666-2263, सॉरी 999-2263। दोबारा अर्ज कर रहा हूँ 848-999-2263। अगर आप और डिटेल पूछना चाहें
अमाल के बारे में, तो मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोबारा अर्ज कर रहा हूँ कि कल का रोज़ा रखना है, परसों का भी रोज़ा रखना है। 23वें प्रोग्राम में शाबान के रोज़ों और शाबान की सारी नमाजों का अजर व सवाब बता चुका हूँ, और आज का ख़ास प्रोग्राम है लैलतुल बरात के आमाल के बारे में, ताकि कल आप हजरात व ख़वातीन नोट फरमा सकें। आहिस्ता आहिस्ता मैंने आमाल बयान कर दिए हैं ताकि आपको तकलीफ़ ना हो, और अगर आप हमारे साथ आमाल करना चाहें तो इंशाल्लाह हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगरचे और भी आमाल हैं, मगर मैंने 17 आमाल जो आपकी खिदमत में आज की हद तक बयान किए हैं, इंशाल्लाह ये आमाल, इनमें से अगर 10 आमाल भी हो सकें तो इंशाल्लाह काफ़ी है। मोहतरम नाज़रीन नाज़रात, इस शब में अरीज़ा भी लिखा जाता है, और वो अरीज़ा इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खिदमत आलिया में इरसाल होता है। एक और अमल, 18वां अमल, एक दुआ है जो शेख तूसी ने कफ अमी से नकल की है। इलाही तारज़ लका फ़ी हाज़ल लैलिल मुतारज़ून व क़सदल क़ासिदून इला आखिर। इसको अगर आप तहज्जुद के बाद पढ़ें तो बेहतर होगा। एक और अमल, 19वां अमल, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस शब में दुआए कुमैल की तिलावत जरूर करें, क्योंकि हजरत अली अलैहिस्सलाम ने इस इस्म आज़म को, जो कि दुआए खिज़्र के नाम से मारूफ है, नकल किया, कुमैल को दिया और कहा कि कम से कम शबे बारात में जरूर पढ़ो। अगरचे फरमाया कि अगर तुम जिंदगी में एक मरतबा पढ़ो तब भी इसमें आज़म को जरूर पढ़ो। फिर फरमाया कि अगर हफ्ते में एक दिन या डेली पढ़ो, सूदमंद है, इसमें आज़म है, दुआए कुमैल। एक और दुआ है, अल्लाहुम्मा बिहक़्क़ि लैलतिना व मौलूदिहा व हुज्जतिका व मऊदिहा इला आखिर। इस दुआ का जो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम के साथ मुतअल्लिक़ है, इस शब में पढ़ना भी बड़ा अजर व सवाब रखता है। अगर कोई शख्स पूरी ज़ियारत इमाम हुसैन न पढ़ सके तो कम से कम अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कह दे, तो भी हज उमरा का सवाब उसके नाम आमाल में लिखा जाएगा। मोहतरम नाज़रीन नाज़रात, मैंने ऑलमोस्ट 20 आमाल आपकी खिदमत में इस शब के अर्ज कर दिए हैं। अल्लाह आपको और मुझे तौफीक दे कि हम इस शब की वो सात दर्क कर सकें कि जिस सात में अल्लाह ताला मुक़द्दर लिखता है, अल्लाह ताला जिस सात में हादसात व अमराज से हिफाजत लिखता है। 15 का दिन ईद का दिन है, यौम विलादत है, आला हजरत है साहिब ज़मान सलामुल्लाह अलैह, आपके ज़ुहूर की दुआएं करें, दुआए अहद पढ़ें, दुआए फ़रज पढ़ें, इस्तिग़ासा हुज्जतिया पढ़ें, और ज़ियारत सामर्रा, सरदार की जो ज़ियारत है वो पढ़ें। और इसी तरीके से जब लैलतुल बरात में सहर का वक्त हो तो अरीज़े लिखें। पिछले सालों में ये हमारा तजुर्बा और मुशाहिदा रहा है कि
अरीजे जो लिखे गए थे उनमें से ऑलमोस्ट दुआएं कबूल हो गई। मसलन मैं एक अभी अर्ज करूंगा, एक बहन का बेटा किसी नाजायज मुकदमे में उम्र कैद हो गया था और बिल्कुल सुनवाई नहीं थी। हमने उस बच्चे का नाम लिख दिया, अल्हम्दुलिल्लाह 1 महीने के अंदर वो बच्चा घर आ गया। ऑलमोस्ट 16 रमज़ान को या 15 या 16 रमज़ान को उसने बाकायदा अपनी माँ का दरवाज़ा खटखटाया और माँ हैरान हो गई कि 30 दिन में इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की खिदमत में लिखे गए अरीज़े का रिजल्ट निकल आया। ये अरीज़ा कोई बिदअत नहीं है, ये अरीज़ा नवाब अरबा के दौर में लिखा जाता था। ये अरीज़ा एक पर्ची है, एप्लीकेशन है, दरखास्त है। हमारे पास छपा हुआ अरीज़ा मौजूद है। अगर किसी को चाहिए हमें कॉल करें, हम आपको ईमेल कर देंगे, कल आपको भेज देंगे या आज रात को भेज देंगे, आप प्रिंट कर लें। या अगर अरीज़ा आपके पास न भी हो, इमाम ज़माना की खिदमत में पर्चा लिख दें, कंट्रोल रूम वाले दूसरी लाइन को बता दें कि वो इस लाइन पे कॉल कर लें। अगर आप हमें कॉल करना चाहें, हमारा नंबर है 848-999-2263। ये फ़ोन मेरे पास इस वक्त है। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। हेलो, फोन में कोई प्रॉब्लम हो रही है? ये कंट्रोल रूम वाले चेक कर लें इस लाइन को, इस लाइन में करंट नहीं। ठीक है, फोन ये कॉल ड्रॉप हो गई है, दोबारा कॉल कर सकते हैं। चंद मिनट और मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। कोई भी दीनी सवाल आप करना चाहें, लैलतुल बराअत के हवाले से करना चाहें, माज़रत चाहता हूँ आज क्योंकि लैलतुल बराअत के अमाल को बयान करना था, इसलिए हमारा 24वां प्रोग्राम बरकात इस्म आज़म का आज नहीं हो सका। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कोशिश करेंगे कि कल आपकी खिदमत में अगर फुर्सत हो तो उस प्रोग्राम को भी कर दिया जाए, 24वें प्रोग्राम को। माशाअल्लाह सिरात मुस्तकीम आज 24वां हो गया, बरकात इस्म आज़म भी 24वां हो जाएगा, सखावतुल कुरान भी इंशाअल्लाह 19 जून को 24वां आ जाएगा। 24 हो गए हैं। तीनों अल्लाह के फजल करम से बड़े कामयाब प्रोग्राम जा रहे हैं। आपका बड़ा शुक्रिया। अलमादी टीवी के साथ माली ताउन भी कीजिए, इसलिए कि हमारा टीवी पब्लिक चैनल है, आपके ताउन से ही चल रहा है। आपकी मेहरबानी, आप हमें सहम इमाम भी दे सकते हैं। सदका जारिया के तौर पे $1 पर डे की मेंबरशिप ले लें। अभी तक हमारे पास जो मेंबरशिप है बहुत कम है, यानी अभी हमारे पास टोटल $1200 भी डोनेशन नहीं आता, जो कि हमें कम से कम 7000 आना चाहिए। तो अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर देगा। हम आपकी खिदमत कर रहे हैं, तो आप इस टीवी चैनल के साथ ताउन कीजिए। हमारा एड्रेस है, अगर आप हमें चेक भेजना चाहें, अलमादी फाउंडेशन इंक, PO Box 521, अलमादी फाउंडेशन इंक, PO Box 521, Bayonne, BAYONNE, न्यू जर्सी, NJ 07002। अगेन, अलमादी फाउंडेशन इंक, PO Box 521, Bayonne, न्यू जर्सी 07002। हमारा हज का काफिला भी ऑलमोस्ट फाइनलाइज होने वाला है। जो खुशकिस्मत अफराद हमारे साथ अलमादी हज ग्रुप में जाना चाहें वो फ़ौरन हमें कॉल करें। मेरा नंबर है 856-266-5786 या अलमादी हज ग्रुप @gmail.com पे। अगर आप हमें टीवी के किसी अमर के लिए ईमेल भेजना चाहें, अलमादी TV
gmail.com پہ بھیج سکتے ہیں. خود بھی ٹی وی دیکھیے, دوسروں کو بھی کہیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو شعبان کی تمام نعمتوں برکتوں سے نواز دے. ایک مرتبہ پھر خلاصہ بیان کر رہا ہوں کہ لیلۃ البراءت میں غسل کرنا ہے, شب بیداری کرنی ہے, نمازیں پڑھنی ہے, استغفار ہے, تسبیح ہے, الحمدللہ ہے, لا الہ الا اللہ ہے, سبحان اللہ ہے, قرآن کی تلاوت ہے, 100 رکعت نمازیں ہیں, 2 رکعت نماز ہے, 4 رکعت نماز ہے, مختلف طریقوں سے دعائیں ہیں, مخصوص دعائیں, عریضہ ہے امام زمانہ کی خدمت میں, قضاء و قدر کے لیے مجربات نسخے ہیں, مقدر زندہ کرنے کے لیے, بیدار کرنے کے لیے, قسمت جگانے کے لیے, حادثات سے بچنے کے لیے, بیماریوں سے بچنے کے لیے, رزق کی وسعت کے لیے, موت کو ٹلوانے کے لیے یہ بہترین رات ہے. اس شب میں مغربین سے لے کے فجر تک یہ ادھر سے فون ذرا رکھ دیجیے گا. معذرت چاہتے ہیں کچھ کال ڈراپ ہو گئی ہیں. بہرحال اگر آپ کال کرنا چاہیں تو چند منٹ اور ابھی ہمارے پاس ہیں, یعنی ہم آپ کی خدمت میں تقریباً 10-12 منٹ اور رہ سکتے ہیں صراط مستقیم کے 24ویں پروگرام میں, جو لیلۃ البراءت کے حوالے سے ہو رہا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب اعمال شروع کیے گئے تھے تو اس وقت لوگوں نے یہ محسوس کیا تھا, یہ کنٹرول روم ذرا چیک کر لیں, یہ ہینگ ہوا ہے فون, دوسرے فون کو چیک کر لیں, کال نہیں آ رہی. محترم ناظرین و ناظرات, ہمارا یہ پروگرام چند منٹ اور جاری رہے گا. کچھ فون میں پرابلم ہو رہی ہے. دوسری لائن کو چیک کر لیجیے, دوسری لائن ہینگ ہے. آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں اگر کوئی سوال لیلۃ البراءت کے بارے میں آپ کرنا چاہیں. کچھ لوگوں نے میسیجز بھی ریکارڈ کروائے ہیں. البتہ آپ اگر یہ فون کام نہ کر رہا ہو آپ میرے سیل پہ بھی کال کر سکتے ہیں 856-266-5786. You have کچھ پرابلم ہو رہی ہے اس فون میں. ہم اس وقت لائیو پروگرام کر رہے ہیں لیلۃ البراءت کے حوالے سے, جو انشاءاللہ پرسوں رات ہے. آپ اگر چاہتے ہوں کوئی سوال کرنا لیلۃ البراءت کے حوالے سے تو ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. پہلے ہم لیلۃ البراءت کے حوالے سے ہم پروگرام کر رہے ہیں. ہم نے آلموسٹ 20 اعمال بتائے ہیں لیلۃ البراءت کے, جو پرسوں رات آ رہی ہے. اگر آپ کوئی لیلۃ البراءت کے حوالے سے سوال کرنا چاہتی ہیں تو آپ لائیو سوال کر سکتی. ہم ٹی وی پر ہیں, لائیو پروگرام کر رہے ہیں لیلۃ البراءت کے بارے میں. پرسوں شب جو شب برات ہے. جی میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتی ہوں. جی فرمائیے. جی کہ اس لیلۃ البراءت میں اب جیسے اپنی نمازیں قضا ہیں اور والدین مرحومین ہیں, جی ہاں, تو کیا میں ان کی نماز ان کی طرف سے پڑھ سکتی ہوں قضاء عمری یہ آپ والدین کی؟ جی آپ ایسے کریں کہ 3 دن کی ان کی طرف سے پڑھ لیں, اچھا 3 دن کی اپنی طرف سے پڑھ لیں.
अच्छा, यानी और दो दूसरा ये कि रोजा में उनके नाम का रख सकती हूँ, उनके लिए अपनी रोजा अपना रखना है। उनका अगर कोई वाजिब रोजा कज़ा हुआ है, आपको यकीन है, तो आप ये रोजा उनकी नियत का रख सकती हैं, एक का या बाप या माँ का, तो आपको सवाब इस रोजे का भी हो जाएगा और उनका उधार भी उतर जाएगा। जी जी जी, माशाल्लाह। मैं यानी कि उनका रख सकती है रोजा? जी रख सकती हैं, उनकी वाजिब की नियत से, सुन्नत वाला नहीं। बहन ने बड़ा अच्छा सवाल किया है, वाजिब की नियत से जी रख सकते हैं। बहुत अच्छा सवाल है बहन ने किया है। एक तो ये कि माँ बाप की कज़ा उम्री पढ़ सकते हैं कि नहीं, माँ बाप की भी पढ़ सकते हैं, अपने भी पढ़ सकते हैं, डिवीजन कर लें, कुछ अपनी पढ़ लें, कुछ माँ बाप की। और रोजे अगर माँ बाप के कज़ा हैं या अपने कज़ा है तो कज़ा की नियत कर लें, इंशाअल्लाह आपको अयामुल बीस के रोज़ों का सवाब भी मिल जाएगा और वो कर्ज भी अदा हो जाएगा। बहुत शुक्रिया बहन, अल्लाह आपको सलामत रखे। मालूम चाहता हूँ ये स्टूडियो का फ़ोन कुछ प्रॉब्लम दे रहा है, न मालूम क्या हो गया है, तो इस वजह से कुछ कॉलर्स को परेशानी हो रही है। बाबा अगर कोई कॉल करना चाहे तो जिस तरह बहन ने कॉल किया है मेरे सेल पे कॉल कर लें 856-266-5786। ये दूसरी तरफ जो एक्सटेंशन है उसको वो इन यूज, शायद इस वजह से प्रॉब्लम आ रही है, ना मालूम। बहरहाल आप मेरे सेल पे कॉल कर लें, बड़ी मेहरबानी, आप शामिल हो रहे हैं, आप माशाल्लाह देख रहे हैं अल महदी टीवी को। मोहतरम नाज़रीन नाज़रात, हमारे प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम पजीर हो रहा है। हमने आपकी खिदमत में 20 आमाल लैलतुल बरात के बयान किए। अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे कि हम बेहतर अंदाज में इस शब की इबादत कर सकें और लैलतुल बरात की जो बरकतें हैं उनको हम समेट सकें। इसमें जो इसमें आज़म है, ख़ास तौर पे दुआए कुमैल, इसको आप ज़रूर पढ़िएगा। इस शब में इसके पढ़ने का बड़ा सवाब है, इस्तिग़फ़ार का बड़ा सवाब है, शब-बेदारी का बड़ा अजर व सवाब है। और हमारे दोस्त खावर अली खाबरी साहब हर साल एहतमाम करते हैं बेहतरीन शब-बेदारी का अल महदी सेंटर ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में, और मराकज़ में भी इंशाअल्लाह शब-बेदारियाँ हो रही हैं। हमारे यहाँ बाकायदा अरीज़े का भी इंतज़ाम होता है, अरीज़ा डालने का भी एक तरीक़ा है, पानी में इसको डालना होता है। तो अगर जो लोग न्यूयॉर्क के करीब रहते हैं वो 779 कोनी आइलैंड एवेन्यू ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में तशरीफ़ ले आएँ तो इंशाअल्लाह हम उनकी खिदमत करने के लिए तैयार हैं। सखी हुसैन शाह की तरफ से सहरी का भी एहतमाम है ताकि 15 का रोज़ा रखा जा सके। फिर हमें उसके बाद टोरंटो और बफलो जाना होगा इंशाअल्लाह, वापस हम न्यू जर्सी आएंगे। हम बड़े ममनून हैं कि अल महदी टीवी के साथ आप ताउन कर रहे हैं, ढेर सारी दुआओं के साथ, इल्तिमास दुआ के साथ। आपका मेज़बान सखावत हुसैन सरालवी सिरात मुस्तकीम के 24वें प्रोग्राम से अल महदी टीवी के न्यू जर्सी स्टूडियो से आपसे इजाज़त चाहता है। आज का हमारा एक्सक्लूसिव प्रोग्राम लैलतुल बरात के अमाल व वज़ाइफ के बारे में था। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझ फ़कीर को भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आदामल्लाहु इज़्ज़कुम तक़ब्बलल्लाहु आमालकुम। खुदा हाफ़िज़ नासिर। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।